اور یہ فیوچر کا سوال ہے. ایک لڑی کھڑی ہو جاؤ, کوئی بھی لڑی کھڑی ہو جاؤ, آپ کھڑی ہو جاؤ, آجا بیچ میں زور سے آواز. سینٹرل اسپانسرز کی افتخار این ایچ ایم امپلائیز ایسوسی ایشن کا ڈویژنل جوائنٹ سیکرٹری. ہم آج پروٹیسٹ پہ آئے, ہماری ایک ہی ڈیمانڈ ہے کہ ریگولرائز آور سروسز. جبکہ گورنمنٹ نے ہمیں مارچ میں ہم نے اسٹرائک کی تھی, اس ٹائم ہم نے اسٹرائک کال آف کی تھی اس لیے کہ انہوں نے ہمیں آشواسن دیا تھا کہ آپ کی جو بھی ڈیمانڈ ہے وہ ہم فل کریں گے. لیکن انہوں نے دو ٹائم مانگا ہے. انہوں نے بولا تھا ہم کمیٹی فریم کریں گے, لیکن کمیٹی انہوں نے فریم تو کیا, لیکن ٹل ڈیٹ انہوں نے کوئی بھی ڈیمانڈ فائل ہماری سبمٹ نہیں کی ہے. ہم یہی گورنمنٹ کو بتانا چاہتے ہیں کہ اگر انہوں نے ہماری ڈیمانڈیں جلد سے جلد ہماری ڈیمانڈیں ود ان 72 آورز پوری نہیں کی ہے, یہ اسٹرائک ہم کور کمیٹی میں بیٹھ کے ہمارے جو بھی دونوں ڈویژنل پریزیڈنٹس ہیں, شاہین صاحب ہے ہمارے, روہت سیٹھ ہیں, ہم کور کمیٹی میں بیٹھ کے ان ڈیمانڈ کو آگے لے جائیں گے. یہ اسٹرائک آگے بھی جا سکتی ہے. ہمارے انڈر اس میں جو بھی این ایچ ایم امپلائیز کے این ایچ ایم ایسوسیشن کے انڈر آتا ہے, اس میں سے ناکو بھی آتا ہے, آر این ٹی سی پی آتی ہے انڈر ون امریلا, جو بھی سینٹرل اسپانسرڈ اسکیمز آتی ہے. ہم 11 سالوں سے اس میں کام کر رہے ہیں, لیکن ابھی تک جو گورنمنٹ کا کیلس ایٹیٹیوڈ رہا ہے ہمارے لیے, ہماری ڈیمانڈیں پوری نہیں کی ہے. جو کہ آپ دیکھو وہاں پہ ہریانہ میں انہوں نے جو بھی سروس بائی لاز ان کو دیا ہے, اکول پہ اکول ورک کیا ہے. ہمارے بالی بھگت صاحب یہی بول رہے ہیں کہ یہ سینٹرلی اسپانسرڈ اسکیم ہے, جبکہ یہ گورنمنٹ آف انڈیا نے آلریڈی ڈکلیئر کیا ہے کہ اگر یہ سینٹرلی اسپانسرڈ اسکیم ہے اس میں یہ اسٹیٹ کا ایشو ہے, یہ اسٹیٹ کو ریگولر کرنا چاہیے. ہمارا کوئی شوق نہیں ہے ان راستوں پہ آنے کے لیے, ہمیں مجبور کیا گیا ہے یہاں پہ آنے کے لیے. ہماری ایک ہی ڈیمانڈ ہے کہ ہماری جو بھی پالیسی فریم کرو وہ جلدی کرو. اگر جلدی نہیں کیا یہ اسٹرائک آگے بھی جا سکتی ہے, جو کہ اس کے لیے گورنمنٹ خود ریسپانسبل ہے.